جی کوٹلی آزاد کشمیر، وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر نے کہا ہے کہ سجادہ نشین باجی میاں غلام قاسم رحمۃ اللہ علیہ شفیق شخصیت کے حامل تھے، ان کی وفات سے پیدا ہونے والا خلا کبھی پورا نہیں ہو سکتا۔ ساتھ ہی ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ باجی میاں غلام قاسم رحمۃ اللہ علیہ کی دینی اور مذہبی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار سکندر یاد کا کہنا ہے کہ سجادہ نشین باجی غلام قاسم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے آبا و اجداد کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے ہلکے خدا کی خدمت کا بیڑا اٹھایا ہے، روحانیت کے مشن کو جاری رکھا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر اور سردار سکندر آیات خان نے باجی میاں غلام قاسم رحمۃ اللہ علیہ کے درجات کی بلندی اور سبزادگان اور پسماندگان کے لیے صبر و جمیل کی دعا بھی کی۔ جی